السلام علیکم ناظرین، راما سیریل راز لے کر حاضر ہوا ہوں اس ویڈیو میں. تو سب سے پہلے ڈراما سیریل راز کی اسٹار کاسٹنگ کے بارے میں بتاؤں تو فیصل قریشی، ہجرا یامین اور ان کے ساتھ انصر علی، عظما اکبر اس ڈراما سیریل میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. اور یہ ڈراما سیریل گرین انٹرٹینمنٹ کی جانب سے ریلیز ہوا اور یہ ویب سیریز کی طرح چلے گا. تو ناظرین، فیصل قریشی اس ڈرامے میں آپ کو ایز اے لیڈ ایکٹر دکھائی دیں گے. اور آپ کو بتاتا چلوں، رائٹر اس کے زاہد خان ہیں اور ڈائریکٹر اس کے ہیں نجف. اور اس ڈرامے میں آپ کو فیصل قریشی ایز اے لیڈ ایکٹر اور ان کے ساتھ لیڈ ایکٹرز ہجرا دکھائی دیں گی. ڈرامے میں فیصل قریشی کا کریکٹر یہ ہوگا کہ وہ پاگل ہو چکے ہوں گے آدھے اور آدھے ٹھیک ہوں گے. اور پورے ڈرامے میں آپ کو وہ ایسے دکھائی دیں گے کہ وہ پیچھے اپنے محبت کو یاد کرتے ہوئے دکھائی دیں گے، لیکن ان کے بھائی کی بیگم وہ کہتی ہے کہ میں پاگل کو گھر نہیں رکھ سکتی، اسی لیے تم اپنے بھائی کو یہاں سے بھجوا دو. اور اگر ڈرامے کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کریں.